हेलो एंड वेलकम टू प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख और हुकूमत की तरफ से कल हमने एक एफआईआर की डिस्कशन की। हुकूमत इससे इजहार लाताल्लुकी करी है, मुख्तलिफ वज़रा हैं जो इससे मुतालिक बयानात दे रहे हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो एफआईआर खेला जा रहा है मुल्की सियासत में। अपोजिशन कहती है कि हुकूमत की ईमा पर यह एफआईआर दर्ज हुई और वो इसके पीछे हैं, और आज ऐलान कर दिया मुस्लिम लीग नून ने कि वो भी वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ एक एफआईआर दर्ज करवाएगी। अपने तज्जियाकारों का इसके ऊपर ओपिनियन लेंगे, लेकिन सबसे पहले जो अपोजिशन का एहतजाज शुरू होने जा रहा है 16 अक्टूबर से पंजाब से, और फिर मुख्तलिफ शहरों में जल्द से जुलूस करेंगे, रैलियां निकालेंगे, उसके ऊपर थोड़ी सी बात करते हैं। तो जनाब, हुकूमत गिराने के लिए पीडीएम, ये जो एक इत्तेहाद बना है अपोजिशन का, सब ने मिल के मौलाना फजलुर रहमान को इसका सरबराह मुकर्रर कर दिया है। अब खबरें ये आ रही थी कि मौलाना को सरबराह मुकर्रर करने पर मुस्लिम लीग नून तो आमादा थी और बाकी दीगर पार्टीज भी, लेकिन पीपल्स पार्टी ने भी तब कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था। लेकिन अब इससे बढ़ के जो हुकूमत है उसके वज़रा भी इसके ऊपर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं। वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी हैं, वो इस हवाले से कहते हैं कि पाकिस्तान के लिए बड़ा अफसोसनाक दिन है, क्योंकि अफगानिस्तान के दहशत गर्दों के करीब समझे जाने वाले शख्स को अपोजिशन की तहरीक की क़यादत के लिए मुंतखब किया गया है। अब इसी सिलसिले में आज इस इत्तेहाद को आगे किस तरह से बढ़ाना है, हिकमत अमली क्या होगी। एक मुलाकात भी जारी है जाती उमरा में। मौलाना फजलुर रहमान अपने वफ़द के हमरा मरियम नवाज साहिबा से मुलाकात कर रहे हैं। आगे का लाया अमल क्या होगा वो भी अपडेट्स आपसे दरमियान में शामिल करते रहेंगे। लेकिन सवाल जो हमने आज तरतीब दिया है वो फवाद चौधरी साहब का जो एतराज़ है उसके ऊपर हमने तरतीब दिया है। अपने एनालिस्ट से पूछें कि क्या फवाद चौधरी साहब का बयान दुरुस्त है कि कंट्रोवर्शियल पर्सनालिटी को आप अपोजिशन इत्तेहाद का सरबराह मुकर्रर कर रहे हैं, तो हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। पैनल पर हमें ज्वाइन करें हसन निसार साहब, मजहर अब्बास साहब, मुनीब फारूक साहब, महमद सरफराज साहिबा और इरशाद भट्टी साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। तो सबसे पहले मजहर अब्बास साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करते हैं। एक वक्त याद है जब कहा करती थी हुकूमत के मौलाना साहब अपोजिशन पर एतमाद ना करें या आपको धोखा देके चली जाएंगी। अब हुकूमत कह रही है कि जी अपोजिशन की बाकी पार्टीज मौलाना को सरबराह ना चुने। देखिए, पहली चीज़ तो ये कि फवाद चौधरी साहब का इंटरेस्टिंग है बयान और अपोजिशन के इत्तेहाद बनाने में वो दिलचस्पी रखते हैं। वो चाहते हैं कि इसकी क़यादत किसी और के पास हो। लेकिन जब वो ये बात कहते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान का ताल्लुक़ उन लोगों से है जो अफ़गानिस्तान में दहशतगर्दी करते थे, तो उन्हें ये नहीं भूलना चाहिए कि जब मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की 2013 में हुकूमत थी तो और तालिबान से मुज़ाकरात इनिशिएट हुए थे, तो उसकी हिमायत इमरान खान साहब ने की थी और इमरान खान साहब ने जोर दिया था कि इन लोगों से मुज़ाकरात किए जाएं। और ऐसा भी हुआ था कि नवाज़ शरीफ साहब इमरान खान के घर गए थे और वो उनके पास गए थे उस वक्त के आर्मी चीफ के कहने पर, ताकि इमरान खान साहब को जो है वो जो ऑपरेशन के ख़िलाफ़ उनका एक बयानिया था उसमें उनको न्यूट्रलाइज़ किया जाए। इमरान खान साहब का मौक़िफ़ और मौलाना फजलुर रहमान का मौक़िफ़ मोर और लेस एक ही जैसा रहा है। माजी में कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं रहा है। ये हमारी ज़ाहिर है कल के जिहादी थे, फिर दहशतगर्द हुए, आज उन्हीं लोगों से अमेरिका मुज़ाकरात कर रहा है, तो ये हमारे यहाँ होता रहा है। हमारी सर, वो एक हालिया नेशनल असेंबली के फ्लोर पे वज़ीर आज़म का बयान भी था। ये भी रहा। अगर मैं आपको इससे भी बहुत दिलचस्प बात बता दूं कि एक वफाकी वजीर इस वक्त ऐसे हैं कि जो उन लोगों में शामिल थे जो जब PIA का जहाज़ हाईजैक हुआ था तो जो 54 कैदी रिहा करवाए गए थे उनमें से एक वो भी शामिल थे। उस वक्त वो ज़ाहिर है जो है वो PTI के नहीं हैं, वो PTI के इत्तेहादियों के जो है वो नॉमिनी हैं, लेकिन वो वफाकी वजीर रहे। तो हमारी पॉलिटिक्स में ये चीज़ें होती रही हैं। अफ़गानिस्तान से हमारा एक ख़ास ताल्लुक़ रहा है। ये सही बात है कि अफ़गानिस्तान से दहशतगर्दी यहाँ होती रही है और अभी हाल ही में कुछ कम चीज़ें कम हुई हैं, वरना बहुत ज़्यादा होती रही है। पाकिस्तान में ऐसे ग्रुप्स रहे हैं जिनका ताल्लुक़ मुख्तलिफ रिलीजियस पार्टी के साथ एक इत्तेहादी के तौर पर रहा है, डिक्लेयर्ड नहीं अनडिक्लेयर्ड रहा है। तो फवाद चौधरी साहब का प्रिंसिपली बयान गलत नहीं है, मगर ये सिर्फ मौलाना फजलुर रहमान साहब से जोड़ना गलत है, क्योंकि अगर आप वो ये चीज़ देखेंगे तो उनका ताल्लुक़ किसी न किसी हवाले से इमरान खान साहब भी उनकी हिमायत करते रहे हैं, जमात इस्लामी भी उनकी हिमायत करती रही है। तो इन चीज़ों को मेरा ख्याल है फवाद चौधरी साहब ने इस वक्त जो बयान दिया है, तो मुझे ये लगता है कि वो पीपल्स पार्टी को इस इत्तेहाद से थोड़ा सा
وہ ہٹانا چاہتے ہیں. ان کی کوشش یہ ہے کہ ڈسٹنٹ پیپلز کرنے پارٹی کا اس چیز اچھا. کو ریویو کرے. اور مولانا فضل الرحمان اور پی ڈی ایم کو ظاہر ہے ایک حریف کے طور پہ ان کا یہ کام ہے کہ وہ کوشش کریں کہ اپوزیشن کے اتحاد میں ڈینٹ پڑے. ان کی انٹینشن یہی ہے کہ ڈینٹ ڈالا جائے. جی حسن نثار صاحب. نہیں، مظہر صاحب نے اس حوالے سے تو بات کر دی ہے. فواد چودھری صاحب کے بیان پہ تو بات کیا کرنی ہے اب. البتہ مولانا فضل الرحمان کا 2-4 دن پہلے یہ بیان انتہائی غلط تھا کہ وہ پاکستان کے وارث ہیں. سبحان اللہ بھائی، جن لوگوں کے نہ حالات ملتے ہیں لوگوں سے، نہ حلیے ملتے ہیں لوگوں سے، وہ پاکستان کے وارث ہیں. مولانا کو یہ سمجھانے بتانے کی ضرورت ہے کہ ملکوں کے وارث صرف عوام ہوتے ہیں. افراد آنی جانی والی اشیاء ہیں. عوام ہمیشہ زندہ رہتے ہیں. انڈیویجول تو کبھی کائنات میں کوئی ایسا انڈیویجول نہیں ہے جو زندہ رہ گیا ہوں. مولانا لیکن بہرحال اس طرح کے حالات میں الٹی سیدھی چلتی رہتی ہے ساری. ٹھیک ہے. منیف فاروق صاحب، آپ کے کیا خیالات ہیں پیپلز پارٹی کی؟ ابھی جیسے مظہر صاحب نے بات کی تو دبے الفاظ میں بلاول بھٹو زرداری نے بھی مولانا کی سربراہی پہ کچھ اعتراض تحفظات اٹھائے تھے اور کہا تھا کہ روٹیٹ ہوتی جانی چاہیے سربراہی جو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، فواد چودھری صاحب کا جو بیان ہے، مظہر صاحب کی طرح میں بھی یہی کہوں گا کہ ان پرنسپل وہ ٹھیک ہے، فیکچولی بھی درست ہے کہ واقعی مولانا کا یہ موقف رہا ہے. دوسری بات بھی میں انڈورس کروں گا کہ یہ صرف مولانا کا نہیں بلکہ عمران خان صاحب خود اپولوجسٹ رہے ہیں. میاں نواز شریف ایک زمانے میں ان کے تو ریکارڈ کے اوپر بیانات ہیں جس میں وہ فرماتے رہے کہ پاکستان میں طالبان جیسا نظام چاہتے ہیں. یہ 90s کی دہائی کی اگر آپ سیاست کا اس کا تاریخ پڑھیں، اور جیسے مظہر صاحب کو اور حسن نثار صاحب بخوبی جانتے بھی ہیں. یہ ایک بڑا ریڈیکل شفٹ رہا ہے. پھر کچھ شاید آپ کہہ سکتے ہیں سیاست میں وہ تھوڑی سی بلوغت آئی، تھوڑی میچورٹی آئی، لیکن عمران خان صاحب کا تو آف لیٹ بھی ایک موقف یہی رہا ہے. افسوسناک بات صرف یہ نہیں ہے کہ مولانا ہے. دیکھیے، افسوسناک بات تو ہمارے ملک میں اگر آپ دیکھیں اور کاؤنٹ کرنا شروع کر دیں تاریخی طور پر اور موجودہ بھی اگر دیکھیں تو بہت سی افسوسناک باتیں ہیں. اس سے بڑی افسوسناک بات کیا ہے کہ ایک شخص جو کہ ایک بڑی سیاسی جماعت کا سربراہ ہو، وہ ایک مجمع کے سامنے اس ملک کو پیسے جاتے ہیں نا، جب بجلی کا کوئی بل دیتا ہے تو بل جلائے جائیں، لوگوں سے تالیاں بجیں، لوگوں کو انڈورس کیا جائے کہ آپ ہنڈی کے ذریعے پیسے بھیجیں، لوگوں کو کہیں آپ سول نافرمانی کریں، لوگوں کو کہیں آپ پولیس والوں کو پھٹر کریں. یہ جب آپ لوگوں کو پرووک کر رہے ہیں، ایسی ایک شخصیت آج ملک کے وزیر اعظم ہے. ٹھیک ہے، آپ کا کیونکہ سسٹم الاؤ کرتا ہے اور یہ درست بات ہے کہ ان کو ووٹ ملے ہیں، بڑی اچھی بات ہے. یہ بھی افسوسناک بات ہے کہ وہ جو سوچ تھی ان کی اور وہ جو طریقہ کار تھا، کیا اس پر ایک دن بھی معافی مانگی گئی کہ بھائی ڈیسپریٹ تھے، چاہیے تھا اقتدار، بالکل ہمارے پاس کوئی رستہ نہیں تھا تو اس لیے یہ سب کچھ کرنا پڑا. میں نے تو آج تک نہیں سنا کسی نے اس پہ معافی مانگی ہو، کہ سب نے رونت سے کہا کہ کس بات کی معافی بھائی. اور دیکھیے، ایک ریکارڈ پہ اوپر موجود ہے ایک آڈیو جس میں ایک شخصیت فرما رہی ہیں کہ جی وہ پی ٹی وی پہ قبضہ ہو گیا ہے. وہ جو شخصیت پہلے انہیں بتا رہی ہیں وہ ملک کے صدر ہیں، جو سن رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں بہت اچھا ہوا، وہ ملک کے وزیر اعظم ہیں. تو افسوسناک بات تو میرے لیے بحیثیت پاکستانی یہ بھی ہے. میرے لیے اور 10,000 باتیں افسوسناک ہیں اس ملک کے اندر. میرے لیے سب سے افسوسناک بات تو یہ ہے کہ میں اور اس پروگرام کے اندر موجود جتنی بھی معزز شخصیات ہیں، ہم آپ سب افورڈ کر سکتے ہیں اور ہمیں شاید وہ آٹا، چینی اور اس کی پرائس جو ہے وہ ہم سن لیتے ہیں، اس پہ تھوڑی دیر تک پریشان ہوتے ہیں، لیکن ہمیں کوئی اور مسئلہ آن گھرتا ہے یا کوئی اور اسائنمنٹ کی ہمیں بزی کر دیتی ہے. لیکن ایک عام آدمی کے لیے یہ بات بہت بڑا اس کے لیے المیہ ہے کہ جس کے اوپر دعوے کیے جا رہے تھے کہ چینی کو یہاں روک دے دیں کہ 75 سے بات نہیں رکے گی، اس سے نیچے آئے گا آٹا. آج کہاں جا رہا ہے معاملہ؟ تو یہ بھی افسوسناک بات ہے. تاریخی طور پر دیکھ لیں تو ہمارے ملک کے اندر جو ہم نہیں کر اس پوائنٹ سکے. پہ اگلے سوال میں آپ کے پاس آؤں گی کیونکہ اس سے متعلق بھی آج بیان دیا گیا ہے شبلی فراز کی جانب سے. جی ہاں، تو بہت سی افسوسناک باتیں ہیں، تو لمبی لسٹ بنا لیں اور افسوس کرتے رہیں، پھر سر دھنتے رہیں. محمل، جس طرح ہمارے تمام اینالسٹ کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اگر تاریخ کو دیکھا جائے پرنسپلی فواد چودھری صاحب کا بیان درست ہے، لیکن اپوزیشن اتحاد کے پاس کیا مولانا فضل الرحمان کے علاوہ کوئی آپشن تھی اگر جنرلی دیکھا جائے؟ کیونکہ باقی دونوں کا تو ایٹ سٹیک ہے، پیپلز پارٹی خاص طور پہ جن کی اپنی حکومت ہے ایک صوبے میں، تو مولانا کو اتحاد کے ساتھ جوڑے رکھنے کے لیے بھی کچھ دینے کی ضرورت تھی نا، تو سربراہی دے دی نہیں؟ جی دیکھیے لینا، اس لیے نہیں شاید ان کو سربراہی دی کہ ان کو ساتھ دینے کے لیے. ساتھ تو مولانا تو پہلے دن سے ہی آپ دیکھیں انہوں نے دھرنا بھی
अपोजिशन जमातें उनके साथ ना भी होती, उन्होंने वैसे जिस तरीके से धरना किया था उन्होंने अकेले कर लिया था। उनके स्ट्रीट पावर इतनी है, बाकी सब है। असल में मेरे ख्याल में जो उनको ये दी है सरबराही, उसकी एक वजह ये है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों ये सरबराही नहीं लेना चाह रहे थे। उसकी उनके अपने कोई पर्सनल उनके अपने रीजन हो सकते हैं कि वो, जिस तरह आपको याद है, वही कि जब बिलावल भुट्टो साहब और शहबाज शरीफ साहब मिले थे तो उसमें शहबाज साहब ने कहा था कि यंग लोग क़यादत करेंगे और बिलावल साहब ने कहा था कि नहीं, आप ठीक हो गए, आप करेंगे क़यादत। और उससे लग रहा था कि दोनों नहीं लेना चाह रहे, ना नून लीग लेना चाह रही है ना पीपल्स पार्टी लेना चाह रही है। फिर जब शहबाज साहब ने भी रिसेंटली जब एक जर्नलिस्ट के साथ मीटिंग भी की तो उसके अंदर जब उनसे पूछा गया कि आपने क्यों, आप दोनों जमातों ने क्यों नहीं लिया, आप दो बड़ी जमातें, तो उन्होंने कहा कि वो बुजुर्ग हैं हमारे। और फिर उधर बैठे हुए एक और नून लीग के लीडर ने कहा कि नहीं, ये भी वजह है कि छोटी जमातों की भी रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए, तो इसके भी मौलाना को है। जहां तक देखिए फवाद चौधरी साहब की बात है, जैसे कि बाकियों ने भी कहा कि प्रिंसिपल में बिल्कुल ठीक है कि जिस तरह के उनके एक्सट्रीमिस्ट व्यूज हैं, उनके औरतों के ऊपर व्यूज हैं, उनके माइनॉरिटीज पे उनके, वैसे एक ओवरऑल जो उनका व्यूज है वो बड़े प्रॉब्लमैटिक है। लेकिन बात यह है कि इस तरह अगर हम करने लगे तो फिर तो हमारी सारी की सारी ऑलमोस्ट सियासी जमातें जो है ना, उनमें बहुत सारे लोग भी ऐसे हैं, लीडरशिप, जैसा मुनीब ने तो खैर अभी एग्जाम्पल्स के साथ बताया कि कौन कहाँ है, लेकिन पीटीआई के अंदर इस तरह के लोग हैं, नून लीग के अंदर ऐसे लोग हैं, पीपल्स पार्टी में शायद इतने खुल के इस तरह की बातें वो नहीं करते और उनकी एक एक्सट्रीमिज्म के ऊपर उनकी एक क्लियर कट पॉलिसी भी है एक्चुअली, तो वो जरा थोड़े इस चीज में लिबरल प्रोग्रेसिव है। लेकिन जहां तक बाकी जमातों की बात है तो तालिबान आ जाएं या कोई और इस तरह के एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स आ जाएं, आप देखें इलेक्शनों के अंदर बड़े क्रिटिसिज्म हुआ था कि नून लीग के जो है ताल्लुकात इन एक्सट्रीमिस्ट जमातों से सेक्टेरियन आउटफिट के खास तौर पर। फिर असद उमर साहब का एक इलेक्शन आया था, पीटीआई के अंदर भी कुछ और इलेक्शन जिनके ऊपर हुआ था कि ये ऐसी तंजीमों के लीडरान को मिले। तो अगर ये मुलाकातें और व्यूज और इस तरह की चीजें, तो इस तरह तो फिर सबके ऊपर ही आएगा। और बाकी वैसे ये बात है कि एक बड़ी प्रॉब्लमेटिक है कि हमारी सियासत ऐसी है अनफॉर्चुनेटली, लेकिन ये है कि फिर हुकूमत में भी वैसे लोग बैठे हैं, तो फिर क्या हुकूमत में भी उनको नहीं होना चाहिए। एक चीज जो मैं ये जरूर कहूंगी कि ये वैसे मुझे नहीं पता कि फवाद चौधरी साहब क्योंकि खुद एक कह ले कि वो एक लिबरल सोच के आदमी है और वो एंटी एक्सट्रीमिज्म और वो है, तो मेरे ख्याल में वो तो एक्चुअली वो इस वजह से शायद नहीं कह रहे कि उनको वो अपोजिशन के इत्तेहाद को अगर उन्होंने कोई कमजोर करना हो या उस चीज के ऊपर उन्होंने डाउट क्रिएट करने हैं तो फिर वो और बातें कह सकते हैं, उनको ये बात कहने की जरूरत नहीं। अच्छा महमल, एक चीज़ मैं आपसे थोड़ी सी इसके चाहती हूँ आपकी राय इसके ऊपर कि अभी आपने कहा कि हमने जैसे पहले देखा जब अभी इत्तेहाद पूरी तरह से कायम नहीं हुआ था या मंशूर सामने नहीं आया था इनका, तो शहबाज शरीफ साहब बिलावल शहबाज शरीफ साहब पे सरबराही का कह रहे थे, लेकिन उसके बाद चीज़ें बड़ी मुख्तलिफ हुई। ये खबरें भी आ रही थी कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने मौलाना को बनाने पे सरबराह थोड़े से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, उन्होंने कहा रोटेट होती जानी चाहिए। देखिए जो ये रोटेशन वाली चीजें ना, ये तो मेरे ख्याल में अभी कल जिस तरह गालिबन कल ही था कि वो मियां सफार हुसैन साहब एक चीज कह रहे थे कि रोटेशन पे है, शाइस्ता खान साहब ने कहा कि नहीं परमानेंट है, अब जो भी चीजें हैं जो भी ओहदे मिल चुके हैं, तो वो तो मेरे ख्याल में अभी पीडीएम अपने अंदर जो है वो इस तरह के तहफ़्फ़ुज़ात जो है उनको एड्रेस भी कर रही है। वो इस तरह की चीजें तो होती हैं, अगर ऐसे अलायंस जब बनते हैं तो ऐसी कुछ छोटी मोटी पॉलिटिकल चीजें होती हैं, लेकिन जहां तक मौलाना को बनाने के ऊपर है तो मेरे ख्याल में ये एक कंसेंसस इनकी डिसीजन है, बिकॉज बड़ी दो जमातें इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी शायद नहीं लेना चाह रही। अब ये नहीं पता कि वो क्यों नहीं लेना चाह रही। इरशाद भट्टी साहब, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का एक एजेंडा है, एक मंशूर है, मुतालिबात हैं, क्या आपको लगता है कि मौलाना या उनकी पार्टी के जो सोच या जो उनकी राय है वो सरबराह बनने से पीडीएम को मुतासिर कर सकती है? देखिए, पहली बात है मौलाना साहब पे मैडम शेख बहुत सारे इख्तलाफात हम करते रहते हैं, उनके अगेंस्ट बात करते रहते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि फवाद चौधरी साहब की ये बात गलत है और ये सोच ही बल्कि गलत है, क्योंकि फ़लाँ बंदे को इस वजह से रिजेक्ट कर दिया जाए कि फ़लाँ के करीब समझा जाता है। यही सोच है कि जिसकी वजह से आज रोज़ रियासत मदीना की बातें करने वाले इमरान खान को आज भी लोग यहूदी एजेंट कहते हैं और बहुत सारे उनके सियासी मुखालिफ कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि उन्होंने एक शादी कर ली थी। क्यों कहते हैं? क्योंकि वो मगरब में उनकी ज़िंदगी गुजरी है। दूसरी बात, बिलाशुबा मौलाना के मदरसे से ताल्लुक़, बिलाशुबा मौलाना का दीनी हल्का
बिलाशुबा वो मजहबी लोगों के साथ वो उनकी मजहबी लोग उनकी ताकत, लेकिन मौलाना साहब पहले दिन से सियासी हैं, पहले दिन से बुलेट नहीं बैलेट बॉक्स के हामी हैं। मौलाना साहब ने एक नस्ल को दहशतगर्दी की बजाय सियासत में लाए हैं। मौलाना साहब के वालिद मुफ्ती महमूद भी सियासतदान थे, KPK के वज़ीर आला थे, आईन पाकिस्तान बनाने वालों में से थे, और मौलाना ने कई मौक़ों पर हुकूमत और रियासत पाकिस्तान की दहशतगर्दी के हवाले से मदद भी की। मौलाना अगर बहुत ज़्यादा दहशतगर्दों के करीब होते तो उन पर 3 कातलाना हमले ना हो चुके होते दहशतगर्दों के। तीसरी बात, कौन से दहशतगर्दों की बात कर रहे हैं फवाद चौधरी साहब? 9/11 से पहले वाले कि 9/11 के बाद वाले? 9/11 से पहले वाले तो पाकिस्तान, अमेरिका, यूरोप समेत पूरी दुनिया के लाडले थे। सदर रेगन उनको 4 फादर्स ऑफ अमेरिका कहा करते थे। और 9/11 के बाद हाल ये है कि दहशतगर्दों के हामी छोड़ें, जो खुद दहशतगर्द थे, अमेरिका, फवाद साहब की अपनी हुकूमत, कभी और पूरी दुनिया, कभी दोहा में मुज़ाकरात, कभी इस्लामाबाद में मुज़ाकरात, कभी काबुल में मुज़ाकरात, कभी मरी में मुज़ाकरात, इन्हें सियासी धारे में लाने की कोशिश कर रहे हैं। मौलाना तो सियासत में है। चौथी बात, मौलाना तो सियासी, हमने तो तालिबान से भी मुज़ाकरात किए, हमने हकीमुल्लाह महसूद से भी मुज़ाकरात किए, नेक मोहम्मद समेत सब से मुज़ाकरात किए। हम तो बलूचिस्तान में दहशतगर्दों को आम माफ़ी देते हैं, तो वो क्या करते हैं फिर हम? पाँचवीं बात, फवाद चौधरी साहब भूल रहे हैं, इमरान खान भी कभी दहशतगर्दों के हमायती रह चुके हैं। इनका नाम तालिबान खान क्यों पड़ा था? अच्छा, फवाद चौधरी साहब ये भी भूल रहे हैं, इमरान खान कभी मौलाना के साथ अपोजिशन में रह चुके हैं, बल्कि वजीर आजम के उम्मीदवार की हैसियत से मौलाना को वोट दे चुके हैं। आखिरी बात, ये अपोजिशन इत्तेहाद 3 मरहले पर 5 माह के लिए है, इनकी सरबराही रोटेट करेगी, उनका एलामिया आ गया है। पीपल्स पार्टी नून ने क्यों नहीं लिया? क्योंकि आखिरी वक्त में अगर पतली गली से निकलना पड़े तो निकल सकें, नंबर 1। नंबर 2, मेरा इनकलाब आप करें, आप नहीं आप करें, आप नहीं आप करें। इसका मतलब है दोनों के पास स्ट्रीट पावर नहीं है, दोनों ठुस ठुस हो चुके हैं। मौलाना लॉन्ग मार्च कर चुके हैं, धरना दे चुके हैं, उनके पास स्ट्रीट पावर है, इसलिए मजबूरी थी। और मौलाना 2 साल में वाहिद सियासतदान है जो वाकई अपोजिशन लगे हैं, बाकी सारे तो अंदर खाने अपने केसेस खत्म करवा रहे थे, डीलें कर रहे थे, कासद भेज रहे थे, इन चक्रों में थे। उन्होंने क्या अपोजिशन की सरबराही करनी है? ठीक है। अच्छा, जाते जाते ब्रेक पे जाते जाते मजहर अब्बास साहब, मौलाना ने भी बात की है और उन्होंने कहा जी 2-3 जलसों में मुल्क में तब्दीली के आसार नजर आ जाएंगे। आपकी क्या राय है इसके ऊपर? नहीं, फिलहाल तो कोरोना के आसार नज़र आ रहे हैं, तब्दीली के आसार तो मुझे बिल्कुल नज़र नहीं आ रहे। दूसरी जो भट्टी साहब बात कर रहे थे वो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। देखिए, जमीयत उलमा इस्लाम और जमीयत उलमा पाकिस्तान और जमात इस्लामी, ये तीन मजहबी जमातें हैं जिन्होंने बैलेट का रास्ता अपनाया। वो बिल्कुल उनका एक परसेप्शन बड़ा मुख्तलिफ रहा है। उनका पाकिस्तान के 73 के आइन बनाने में बड़ा अहम रोल रहा है। जमीयत उलमा हिंद का बड़ा किरदार रहा है, जो बाद में जमीयत उलमा इस्लाम जब पाकिस्तान में आ गई उनका रहा है। मौलाना मुफ्ती महमूद पीएनए की सरबराही कर चुके हैं। मौलाना फजल रहमान MRD की तहरीक में गिरफ्तारियां दे चुके हैं। एक ख़ास वो ज़रूर रहा है। और जिन मदरसों की बात करते हैं उन मदरसों में ऐसे लोग पढ़े हैं जैसे मुफ्ती निज़ामुद्दीन शामज़ई, जो मुल्ला उमर के जो है उस्ताद थे, मौलाना मुफ्ती जमील और बहुत से लोग रहे हैं। लेकिन जो तालिबान के ज़्यादा ज़ेर असर रहे हैं, तालिबान जिनके ज़्यादा ज़ेर असर रहे हैं, वो मौलाना समीउल हक मरूम थे। उनका जो अकोड़ा खटक में जो मदरसा था वो ओन भी करते थे, वो पब्लिकली ओन करते थे। मौलाना फजल रहमान ने उस तरह पब्लिकली ओन नहीं किया। और उनकी जो पॉलिटिकल फोर्स है वो बाकी रिलीजियस पार्टी के मुकाबले में बहुत आगे हैं। इसीलिए क्योंकि वो इलेक्टोरल पॉलिटिक्स भी करते हैं, वो पाकिस्तान की खास सियासी माहौल में रह के भी पॉलिटिक्स करते हैं। इसलिए मौलाना फजल रहमान क्या एक बड़ा मुख्तलिफ रोल रहा है, बड़ा मुख्तलिफ उनका रोल रहा है। यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, वापस आएंगे दूसरे सवाल पर अपने तज्जियाकारों की राय जानेंगे। ब्रेक के बाद खुशामदीद। हम बात करेंगे मरियम औरंगजेब साहिबा, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है मुस्लिम लीग नून की। कल उन्होंने एक इंटरव्यू का हवाले देते हुए, जो कि साबिक DG FIA बशीर मेमन साहब का इंटरव्यू है, बहुत से उसमें इंकशाफात हुए हैं, उसका हवाला देते हुए कुछ मुतालबात किए हैं। साबिक DG नैब कहते हैं कि जी उनको वज़ीर आज़म ऑफिस बुलाया गया और हुक्म दिया गया कि शरीफ ख़ानदान के खिलाफ केसेस बनाएं
اور وزیر اعظم نے خصوصی طور پر ہدایات دی کہ نواز شریف، مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے جو مقدمات ہیں، جو کیسز ہیں، ان میں دہشت گردی کی دفعات شامل کی جائیں۔ اب جو مسلم لیگ نون مطالبات کر رہی ہے وہ یہ ہے کہ اس پر کارروائی ہونی چاہیے، جو انکشافات کیے گئے ہیں، سابق ڈی جی ایف آئی اے، ان کے اوپر انکوائری ہونی چاہیے، وزیر اعظم عمران خان کو وضاحت کرنی چاہیے ان سب الزامات کی جو کہ ان کے اوپر لگائے گئے ہیں، اور اس سے پہلے وزیر اعظم کو استعفیٰ دینا چاہیے۔ جناب، آج بات اس سے آگے بڑھی ہے۔ شاہد خاقان عباسی صاحب نے آج پریس کانفرنس کرتے ہوئے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ کل لاہور جا رہے ہیں، اور لاہور جا کے وہ کوشش کریں گے کہ وہی شاہدرہ کے تھانے جائیں اور وزیر اعظم عمران خان کے خلاف یہ جو انکشافات ہوئے ہیں بشیر میمن صاحب کی جانب سے، اس کے اوپر ایک پرچہ درج کروائیں۔ اب ایک پرچہ تو پہلے ہی ہے نواز شریف اور دیگر کے خلاف، ایک اور پرچہ وزیر اعظم عمران خان کے خلاف کاٹنے کا اعلان کر لیگ نون۔ تو ہم نے پوچھا ہے اپنے اینالسٹ سے کہ شاہد خاقان عباسی صاحب، مسلم لیگ نون جو مطالبہ کری ہے کہ سینئر افسر نے جو الزامات لگائے اس پر کارروائی ہونی چاہیے، تو کیا شاہد خاقان عباسی صاحب کا بیان درست ہے؟ ہاں یا نہیں کے آپشنز ہیں ہمارے تمام اینالسٹ کے پاس۔ منیب فاروق صاحب، آپ سے شروع کرنا چاہیں گے۔ دیکھیے، سب سے پہلے تو جو سابق ڈی جی ایف آئی اے ہیں بشیر میمن صاحب، اگر کوئی ان کے بارے میں جانتا ہے، دو تین باتیں وہ ان کے مخالفین بھی ان کے بارے میں کہتے ہیں۔ وہ یہ کہ وہ بہت دیانتدار شخصیت ہیں، دوسری بات یہ کہ وہ ایک اچھا تگڑا ایفلوئنٹ بیک گراؤنڈ سے ہیں، زمیندار بھی ہیں، ان کی اپنی زمین بھی ہے۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ وہ آصف زرداری صاحب ان کو سخت ناپسند کرتے تھے، لہٰذا انہیں سندھ بدر بھی کر دیا گیا۔ میاں نواز شریف کے دور میں وہ مختلف اسامیوں پر رہے، انسپیکٹر جنرل پولیس آزاد کشمیر رہے، پھر وہ اسلام آباد آ گئے، پھر ایف آئی اے کے اندر رہے۔ عمران خان صاحب کی حکومت نے انہیں کنٹینیو کیا کیونکہ وہ بڑے اسٹریٹ فارورڈ قسم کے پولیس افسر ہیں۔ انہوں نے ایف آئی اے کے اندر ٹھیک ٹھاک کام کیا، کچھ انکوائریز بھی کی۔ ہاں، یہ جو باتیں اب انہوں نے کی ہیں، ان کا ذکر انہوں نے کئی دفعہ جو لوگ ان کے قریب ہیں ان سے کیا کہ ان کے معاملات اس حکومت کے ساتھ جب خراب ہوئے، کیونکہ وہ بڑے اسٹریٹ فارورڈ سے اور بڑے سیدھے قسم کے پولیس افسر تھے، اور وہ اسی بات پر رہے کہ بھئی میرے پاس ایویڈنس نہیں ہے جب تک، یا میرے سامنے کوئی مواد موجود نہیں ہے، تو ایک تو مینڈیٹ کا بڑا پرابلم ہے، میں یہ کارروائی نہیں کر سکتا جو آپ مجھ سے چاہ رہے ہیں۔ بشیر میمن صاحب کی جو باتیں ہیں ان کو لے کر مسلم لیگ نون اگر یہی چاہتی ہے کہ وہ اسی تھانے کے اندر جائے اور عمران خان صاحب کے خلاف، کیونکہ اسینشلی وہ تو پہلا مقدمہ بنا ہے وہ غداری کی، وہ بغاوت کا مقدمہ بنا ہے، تو یہاں کون سی بغاوت عمران خان صاحب نے کر دی ہے؟ عمران خان صاحب نے تو کوئی بغاوت نہیں کی۔ 62-63 وہ 62-63 کا کرنا ہے تو پہلے الیکشن کمیشن جائیں نا جی، وہاں جائیں، وہ کریکٹ فورم ہے۔ ایف آئی آر درج ای سی پی سے بھی ویسے مسلم لیگ نون نے کہا ہے، ہاں نہیں، ای سی پی جائیں، 62-63 کا پولیس سے کیا تعلق ہے؟ آپ جائیں الیکشن کمیشن کے پاس جائیں، انکشافات موجود ہیں، اور ویسے بھی دیکھیے وہ اب ریٹائر ہو چکے ہیں، ان کے انکشافات جو بھی ہیں وہ ان میں صداقت بھی ہے، ان کی اہمیت بھی ہے، لیکن ایز اے میٹر آف فیکٹ وہ اب سروس میں نہیں ہے۔ میرے خیال میں وہ واحد ڈی جی ایف آئی اے ہیں جو خود ریزائن کر کے اپنا عہدہ انہوں نے چھوڑا، اور اس کے بعد جو معاملات رہے ان کو ریٹائرمنٹ، ان کو ملازمت سے فارغ ہوئے بھی 1 سال سے اوپر گزر گیا ہے، تو اس کے اندر قانونی طور پر مجھے پولیس کا اینگل سمجھ نہیں آ رہا کہ مسلم لیگ نون اس سے کیا نکالنا چاہ رہی ہے۔ عمران خان صاحب نے کون سی بغاوت کر دی ہے ابھی؟ ہاں، انہوں نے کچھ غلط احکامات دیے، آپ چاہتے ہیں آپ سپریم کورٹ میں وہ 184(3) کی بتائیں جی، جواب پرچہ والی بات ہو رہی ہے۔ نہیں، وہ بغیر پرچہ ہوگا نہیں نا، کس چیز کا پرچہ کرائیں گے؟ کہ ڈی جی ایف آئی اے نے انکشافات کیے، عمران خان پہ پرچہ دے دو، قانونی طور پر آپ کو سمجھ ہی نہیں آتی ہے پرچہ کروائیں گے، کیا سینس کیا ہے؟ وہ کچھ بات نان سینسیبل ہے، اس کے اندر کچھ سمجھ نہیں آتی۔ جو مجھے سمجھ آئی ہے، مریم اورنگزیب اور شاہد خاقان عباسی صاحب دونوں کی باتیں ملا کے وہ کچھ یہ اینگل اس کو دینا چاہ رہے ہیں کہ جی پولیٹیکل جو ہائیسٹ آپ کا پولیٹیکل آفس ہے اس نے اثر انداز کیا نیب کو، اور اس کے بعد جو ساری دیکھیے اس کا فورم پھر قانونی طور پر، علینا اگر آپ مجھے 10 سیکنڈ دے دیں، اس کا فورم یا آپ جائیں، آپ کہیں تو وہ الیکشن کمیشن کے پاس آپ جا سکتے ہیں، لیکن ایون الیکشن کمیشن کے پاس آپ کیا عذر لے کر جائیں گے؟ آپ کو اگر یہی مسئلہ ہے تو پھر آپ ان کو بشیر میمن صاحب کی کنسنٹ لیں، آپ جائیں اور کہیں جی کہ یہ ہمارے خلاف یہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے عمران خان صاحب، لیکن جو وہ کرنا چاہ رہے تھے بشیر میمن صاحب نے تو وہ نہیں کیا، تو پھر کیا چیز لے کر جائیں گے کہ ان کا ارادہ تھا عمران خان صاحب کا، بشیر میمن صاحب نے کیا نہیں، لہٰذا عمران خان کو پھر بھی آپ سزا دے دیں اس چکر میں، وہ کچھ تک نہیں بنتا نا، کسی چیز کو آپ نے کلمنیٹ بھی کسی جگہ کرنا آپ کو تو ٹھیک ہے، پرچے کا تک آپ کو سمجھ ہی نہیں آتا ہے جو نون لیگ بنانے جا رہی ہے، قانونی طور پر آپ کو لگتا ہے فورم بھی اس کے لیے موضوع نہیں ہے۔ حسن نثار صاحب، منیب صاحب نے تو اپنے قانون دان ہیں، اپنے حساب سے بات کی ہے، لیکن سوال آپ کا جو ہے نا اٹس ایکسٹریملی انٹرسٹنگ۔
اس کو ڈائسیکٹ کرتے ہیں. شاہد خاقان عباسی نے کہا, کیا شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ ان کو سابق ڈی جی ایف آئی اے نے کہا کہ اس کو عمران خان نے کہا, اور اس پر اب میں کچھ کہوں مجھے زیب نہیں دیتا. یہ اس طرح کا یہ پتلا سا معاملہ ہے کہ I don't want to. یہ کہا یہ سوال کہا پھر پتہ نہیں. It is rather funny. میں I don't want to مطلب indulge. ٹھیک ہے, brilliant exercise کا میں اس نے کہا اس کو کہا, یہ چائنیز وسپر ٹائپ کی بات آپ کو نہیں سمجھ آ رہی. بس چھوڑیں یا میں مظہر عباس صاحب سے پوچھتے, مظہر عباس صاحب سے پوچھتے. مظہر صاحب جی دیکھیے, میری بشیر میمن صاحب سے گفتگو ہوئی ہے کل, اور ایک تو یہ کہ انہوں نے جو بھی انٹرویو تھا جو مطیع اللہ جان نے لیا تھا اس کو کنفرم کیا. انہوں نے کہا ہاں میں نے یہ باتیں کی تھی. انہوں نے کہا کہ دسمبر میں وہ ریٹائر ہو رہے, ان کی ریٹائرمنٹ کا ٹائم تھا, 15 دن رہ گئے تھے, ان کا ٹرانسفر کر دیا گیا. اور انہوں نے ظاہر ہے جو کنسرن لوگ تھے ان سے یہ کہا کہ میں تو 15 دن بعد ریٹائر ہو رہا ہوں, تو آپ میرا ٹرانسفر کیوں کر رہے ہیں؟ 15 دن بعد میں ویسے ہی چلا جاؤں گا, آپ کسی اور کو بھی لے آئیں جس کو بھی لانا چاہتے ہیں. لیکن اس کے باوجود ان سے کہا کہ آپ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو رپورٹ کریں آپ ٹرانسفر. تو انہوں نے پریفر کیا کہ اس سے بہتر یہ ہے کہ میں ریزائن کر دوں. اور انہوں نے اپنے ریزگنیشن میں صرف یہ لکھا کہ کیونکہ یہ حکومت جو ہے وہ مجھے نہیں پسند کرتی لہذا میں استعفیٰ دیتا ہوں. وہ خط کچھ اور لکھنا چاہتے تھے, اور وہ خط کی تفصیل میں پھر لکھوں گا, پھر آپ کو بعد میں بتاؤں گا کہ انہوں نے بہت سی چیزیں آن دا ریکارڈ کی ہیں مجھ سے, بہت سی چیزیں آف دا ریکارڈ کی ہیں. لیکن یہ بات ان کی, اگر آپ بتانا چاہیں سر تو پلیز ابھی بتا دیں. ابھی نہیں, ایسے نہیں ہوں, میں بھی جرنلسٹ ہوں, اتنی جلدی نہیں. اچھا. کیونکہ چیزوں کو آپ نے اس کی انویسٹیگیشن بھی کرنی ہوتی ہے. لیکن انہوں نے یہ بات کی اور وہ اس بات پہ اسٹینڈ کر رہے ہیں, اور اگر کوئی اپنی بات پہ اسٹینڈ کرتا ہے تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. صرف اتنا بتا دوں کہ یہ کنٹروورسی شروع ہوئی تھی جج ارشد ملک کی انویسٹیگیشن سے, اور یہ مجھے حیرانگی ہے کہ اگر اس بات میں گورنمنٹ کی طرف سے کوئی ریئیکشن ہے تو یہ بات بڑی حیران کن ہے کہ اس ملک کے وزیر اعظم کو جو اتنے ظاہر اتنے ایشوز ہوتے ہیں پرائم منسٹر کے سامنے, بار بار ڈی جی ایف آئی اے کو بلا کر ان پر یہ دباؤ ڈالنا کہ فلاں کو تم نے کیوں نہیں پکڑا, فلاں کو کیوں. انہوں نے بشیر میمن نے اصغر خان کی انکوائری کی ہے, اصغر خان کیس کی. انہوں نے بے نامی اکاؤنٹس کی انویسٹیگیشن کی ہے. انہوں نے یہ چونکہ سائبر کرائم میں جج ارشد ملک کا معاملہ آتا تھا اس کی ہے. پھر انہوں نے الٹیمیٹلی پرائم منسٹر سے کہا کہ آپ نیب کو یوز کر لیں, نیب موجود ہے, نیب جو ہے وہ اس طرح کی معاملات پک اپ کر سکتی ہے. تو ڈفرینسز تو ان کے اسٹیبلشڈ ہیں, اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کون لوگ ظاہر ہے ان پر زیادہ دباؤ ڈالتے تھے, چاہے پرائم منسٹر کے بہاف پہ یا اپنے بہاف پہ. امپورٹنٹ بات اس میں یہ ہے جو آپ کا سوال ہے اس کی, اور میں شاہد خاقان عباسی بالکل منیب فاروق سے بالکل ایگری کرتا ہوں, منیب صاحب سے, کہ اس میں ایف آئی آر نہیں بنتا. آپ کی میکسیمم ڈیمانڈ, اور یہ بالکل جینوئن ڈیمانڈ ہے کہ اس بات کی, کیونکہ وہ ایک امپورٹنٹ پوزیشن پر ہیں, ایک اہم بات کر رہے ہیں, اس کی مکمل غیر جانبدار تحقیقات کروانی چاہیے, تحقیقات ہونی چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ اصل حقائق کیا ہیں. اور چونکہ دعوے یہ ہوتے رہے ہیں تاکہ اصل حقائق کا پتہ چلے. ٹھیک ہے, ہم مداخلت نہیں ٹھیک ہے, بالکل صحیح. مظہر صاحب ایک چھوٹی سی بریک لے لوں, آ کے ریو کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی, ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, آ کے اسی سوال کو کنٹینیو کریں گے. ہم بات کریں جی نون لیگ نے بشیر میمن کی جو انکشافات ہیں اس کے اوپر مختلف مطالبات کیے ہیں. محمل آپ کا کامنٹ. دیکھیے علینا, ایک اگر ویسے بات کی جائے کہ یعنی آئیڈیلی کیا ہونا چاہیے, تو آئیڈیلی تو بالکل کاروائی ہونی چاہیے, کیونکہ یہ بہت بڑی ریولیوشنز ہیں, یہ کوئی چھوٹی موٹی نہیں ہے, اس کے اندر کافی زیادہ اس کے اینگلز ہیں انفارچونیٹلی. کیونکہ اور دوسری ایک اس کے اندر ایک یہ بات بھی ہے کہ یہ حکومت ایکچولی کہتی ہے کہ ہم ٹرانسپیرنسی چاہتے ہیں, اور ہم سب کے خلاف کاروائی کریں گے, اور ہم کوئی ایسی چیز یہ کہ آرٹیکل 6 لگا دو,
جو کہ اور یہ بہت بڑے سنگین الزامات ہوتے ہیں جو اگر آپ پہ پریشرائز اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ حکومت کو واقعی ایک کہتے تو ہے کہ ہمارے مقدمات سے یا نیب سے یا ان چیزوں سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن اگر وہ آفیسرز کو اس طرح کی چیزیں حکم دے رہے ہیں کرنے کے لیے تو پھر تو اس کا مطلب ہے ایک ان کی سوچ یہی ہے۔ انفارچونیٹلی اس کے ساتھ جو پرابلم ہے نا وہ یہ ہے کہ یوزلی جو یہ باتیں ہوتی ہیں نا، یہ جو آرڈرز دیے جاتے ہیں یہ وربلی دیے جاتے ہیں۔ جب وربل آرڈرز ہوتے ہیں تو ان کو پروو نہیں کیا جاتا، نہ وہ کسی کورٹ آف لا میں پروو ہو سکتے ہیں، نہ وہ کیسے انلیس کہ آپ کے پاس وٹنسز ہوں، جس طرح ایک آدھے شاید کسی چیز پہ ایک میٹنگ میں لوگ اور دوسرے لوگ بھی بیٹھے ہوئے تو اس کی یعنی کہ ہو سکتا ہے، لیکن موسٹلی یہ ہے کہ یہ ون آن ون اگر اس طرح میٹنگ ہو رہی ہے یا کوئی دوسرا کوئی گواہ نہیں ہے، اور جب تک ریٹرن نہ ہو تو زبانی کلامی بات ہوئی ہے کچھ، جی زبانی کلامی بات کو پروو کرنا مشکل ہوتا ہے، تو میرے خیال میں اس کا بیان ان کا بالکل درست ہے کہ اس پہ کارروائی ہونی چاہیے، لیکن کون کرے گا کارروائی، کس بنیاد پہ کریں گے، تو یہ ایک پرابلم ہے اس کی۔ ارشاد بھٹی صاحب، دیکھیے میڈم شیخ بشیر محمد صاحب کو میں بہت اچھی طرح جانتا ہوں، ہم نے بڑے اکٹھے کھانے کھائے ہیں، ہم نے ایک عمرہ بھی اکٹھے کیا، ان کی فیملی اور میری فیملی ساتھ ساتھ تھی، میں نے ان کے ساتھ سفر کیا، بڑے مزے کے آدمی ہیں۔ یہ ساری کہانیاں، یہ ساری باتیں، یہ سب کچھ بہت ساری پہلے پتہ تھا، بہت ساری اب پتہ چلی، اور وہ ایک اچھے افسر ہیں، ایماندار افسر ہیں، درویش صفت انسان ہیں اور کھاتے پیتے گھر کے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، اور کمال کے انسان ہیں، ہیومن بینگ کمال کے ہیں۔ اچھا، اب جو انہوں نے کہا ہے بہت سنجیدہ الزامات سوالات ہیں، ویسے تو ہمارے ملک میں کوئی نہیں مانے گا کس نے کہا اور کس نے مانا، کس نے ہوا کس نے نہیں ہوا، کیا ہوا نہیں ہے۔ بشیر محمد صاحب نے بات کی، حکومت نے آگے سے کہا کہ چونکہ پینشن روکی تھی اس لیے وہ یہ باتیں کر رہے ہیں۔ اب اپوزیشن کو یہ لڑائی میڈیا میں نہیں لڑنی چاہیے، ان کے پاس ایک درخواست دیں، ہائی کورٹ میں دیں، الیکشن کمیشن میں جائیں یا سپریم کورٹ میں جائیں، کوئی آزادانہ کمیشن بن جائے، عدالت انکوائری کر لے، یا معاملہ پارلیمنٹ میں اٹھا کر کوئی کمیٹی بنا لیں، اس میں سارا بات کر لیں، تو وہ ایک علیحدہ بات ہے، اور مگر کسی نتیجے پر پہنچنا۔ اور مجھے حیرانگی ہوتی ہے مریم اورنگزیب صاحبہ پہ، یہ نواز شریف صاحب کو کبھی انہوں نے کہا تھا ماڈل ٹاؤن قتلوں کے بعد یا پاناما لیکس کے بعد کہ مستعفی ہو جائیں؟ کہ شاہد خاقان عباسی صاحب کہتے تھے وہ نائل ہوپ گیا تو کیا میرے تو دلوں کا راجہ ہے، اور اہلیت کے لیے قومی اسمبلی چلے گئے تھے، تو ادھر اپنی طرف یہ حال ہے، دوسری طرف بغیر کسی نتیجے، بغیر کسی بات کے آپ ریزائن کر جاؤ، گھر چلے جاؤ وغیرہ چلے جاؤ۔ بالکل نہیں ہونا چاہیے اس طرح، اگر کوئی تحقیق کرنی ہے کریں، مگر اس طرح نہیں، بالکل غلط بات ہے یہ۔ ٹھیک ہے، مطلب آپ کو بھی یہی تحقیقات ہونی چاہیے، غیر جانبدار تحقیقات ہونی چاہیے، لیکن منیب نے ہمیں قانونی حوالے دے کے بتایا اور قانونی طور پر بتایا کہ ایف آئی آر جو شاہد خاقان عباسی صاحب اعلان کر رہے ہیں اس کا کوئی جواز نہیں بنتا۔ مظہر عباس صاحب نے کوٹ کیا کہ ان کی بشیر میمن صاحب سے بات ہوئی ہے اور جو سارے انکشافات ہوئے ہیں وہ اس کے اوپر سٹینڈ کریں۔ وعدہ کیا ہے مظہر صاحب نے کہ آنے والے پروگرامز میں بتائیں گے کہ گفتگو ہوئی کیا، جب مظہر صاحب اپنی مزید اس میں جو ریسرچ کریں وہ کر لیں گے۔ تو آپ سے کل ملاقات ہوگی نئے سوالات کے ساتھ، بہت خیال رکھیے گا۔